مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے. گزارش یہ ہے کہ آپ کو مورل سکھانا بہت ضروری ہے ہمارے معاشرے میں. آپ تعلیم حاصل کر لیں, آپ او لیول میں اے اسٹار لے آئیں, اے لیول میں اے اسٹار لے آئیں, اگر آپ کی تربیت نہیں ہے, آپ کے اندر مورالٹی نہیں ہے اور آپ صرف ایک ایجوکیٹڈ پرسن ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو زندگی میں بھی کوئی سیٹسفیکشن ملے گا, نہ آپ کچھ کر پائیں گے.